بلوچستان کے دور افتادہ اور پسماندہ ضلع موساخیل کے نوجوانوں کو ہنر کے زیور سے آراستہ کرنے کی غرض سے گزشتہ دور حکومت میں ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ قائم کیا گیا، جہاں سے نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد استفادہ کر کے روزگار کے قابل ہو گئی۔ ان نوجوانوں کا کہنا ہے کہ تربیت حاصل کر کے وہ سماجی برائیوں سے کوسوں دور ہو گئے۔ 3 مہینے میں جو ہے وہاں یہاں ٹریننگ کی، اسے ہنر سیکھا، اس لیے پھر میں نے اپنا دکان لگایا، ابھی وہی اپنا دکان میں جو اپنا کام کر رہا ہوں۔ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ میں موٹر وائنڈنگ، ویلڈنگ اور کمپیوٹر کی ٹریننگ دی جاتی تھی، جو قریب 1 سال سے نامعلوم وجوہات کی بنا پر عملاً بند کر دیا گیا ہے، جس سے ایک طرف شہر کے نوجوانوں کا ہنرمند بننے کا خواب چکنا چور ہو گیا تو دوسری طرف انسٹیٹیوٹ میں کام کرنے والے 1 درجن سے زائد ملازمین کے گھروں میں فاقونے ڈھیرے ڈال دیے ہیں۔ سال ایک ہو گیا ہماری سیلیاں انہوں نے روکی ہوئی ہیں، پہلے بھی جب وہ دیتے تھے 3-4 مہینوں کی نہیں ہوتی تھی۔ گزشتہ روز کمشنر جوب ڈیویژن ڈاکٹر کاظم نیاز کے ہاتھوں 34 لاکھ روپے کی لاگت سے سرکاری ملازمین کے لیے قائم کیے گئے ایک نئے IT ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کا افتتاح کرایا گیا، لیکن یہ نہ بتایا جا سکا کہ پہلے سے قائم اور بند پڑے انسٹیٹیوٹ کا مستقبل کیا ہوگا۔ نئے انسٹیٹیوٹ کا قیام یقینی طور پر مثبت عمل ہے، مگر محکمہ محنت و افرادی قوت کے پہلے سے قائم اور بند پڑے ادارے کو بچانا، جہاں قومی دولت کے ضیاع کا راستہ روکنے میں مددگار ثابت ہوگا، وہاں شہر کے نوجوانوں کو بھی ہنرمند بننے کا خواب سچا دکھائی دے گا۔ خلیل اللہ موساخیل، ARY نیوز، موساخیل۔